پیارے بچوں، آج کے اس ویڈیو میں ہم سنیں گے بکری کی آواز۔ بکری کی آواز سننے کے لیے یہ ویڈیو آپ لوگوں کو فل دیکھنی ہوگی۔ اس ویڈیو میں ہم ایک ایک بکری کی آواز نکالیں گے اور آپ لوگوں کو خوش کرتے رہیں گے۔ تو پیارے بچوں، آپ لوگ اس ویڈیو کو فل دیکھنا، اس ویڈیو کو لائک کرنا، اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا اور اس ویڈیو پر اپنا ایک پیارا سا کمنٹ بھی کر دینا۔ تو آپ لوگ کو ایسی ویڈیو ہم آپ لوگوں کو لاتے رہیں گے۔ بکری کی فنی آواز ہم آپ لوگوں کو سنوا دیتے ہیں۔ تو چلیے آپ لوگوں کو یہ بکری کی آواز ہم آپ لوگوں تک پہنچا دیتے ہیں۔ تو سب سے پہلا بکری جو ہے ہمارے پاس یہ والا ہے، جو کہ آپ لوگوں کو اسکرین پر شو ہو رہا ہے۔ اس کی آواز ہے ماں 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 ماں۔ تو جیسا کہ آپ لوگوں نے یہ سنا، کیونکہ یہ بکری تھوڑی سی چھوٹی ہے اس لیے اس کی آواز تھوڑی سی نرمی ہوتی ہے۔ تو یہ جو بکری ہیں یہ زیادہ گھاس کھاتی ہیں، زیادہ پانی پیتی ہیں اور جلدی جلدی یہ جو ہیں بڑی ہوتی جاتی ہیں۔ اور جب آپ لوگوں کے سامنے غصے میں بکری کھڑی ہو جاتی ہے تو اس کا شکل کچھ یوں دکھتا ہے۔ تو یہ جو بکری ہیں یہ بہت غصے میں کھڑی ہیں اور چلیے آپ لوگوں کو اس کی آواز جو ہے ہم آپ لوگوں کو سنائیں گے، لیکن پہلے یہ بکری آپ لوگ دیکھ لیں۔ یہ بکری تھوڑی سی اداس ہیں اور ان کو آج مالک نے گھاس نہیں دیا ہوا، اس لیے یہ بہت اداس کھڑی ہیں۔ آپ لوگوں کو اگر بکری کو چیک کرنا ہو کہ آیا یہ اداس ہیں یا پھر خفا ہیں، تو سب سے پہلے اس کی طرف گھاس کے ٹکڑے ڈال دینے ہیں۔ جب وہ گھاس کے ٹکڑے جلدی جلدی کھانا سٹارٹ کر دے تو پھر وہ خوش ہوں گے۔ اگر وہ گھاس کے قطروں کو منہ نہیں لگاتے تو پھر سمجھ لیجئے کہ وہ خفا ہے۔ تو چلیے اس کی آواز ہم آپ لوگوں کو سنوائیں گے۔ یہ جو بکری ہیں یہ اصل میں بکری نہیں ہیں بلکہ بکرا ہیں۔ تو یہ ابھی جس حالت میں وہ کھڑی ہیں لگتا ایسا ہے کہ انہوں نے گھاس کھایا ہوا ہے اور یہ خاموش ہو کے کھڑی ہوئی ہیں۔ تو یہ جو بکری ہیں یہ آپ لوگوں کو زیادہ تنگ نہیں کرے گی۔ چلیے دوسرے بکری کی دیکھتے ہیں۔ یہ جو بکری ہے یہ کیمرہ مین کی طرف دیکھتی ہیں اور یہ سوچتی ہیں کہ یہ جو ویڈیو مجھ سے بن رہی ہے یا پھر تصویر نکل رہا ہے یہ کیوں نکل رہا ہے۔ تو یہ تھی ساری ویڈیو بکری کی۔ آپ لوگوں کو اگر اور بھی ویڈیوز چاہیے تو آپ لوگ کمنٹس کر سکتے ہو، لائک شیئر سبسکرائب کر سکتے ہو۔ تو نیکسٹ ویڈیو میں آپ لوگوں کو بہت ہی اچھی ویڈیو لائک آنے والا ہوں۔ تو کائنڈلی آپ لوگوں نے اس چینل کو فالو کرنا ہے۔ فالو کرنے کے لیے سبسکرائب کا نیچے بٹن شو ہو رہا ہے، اس پر کلک کرنا ہے اور سبسکرائب کرتے جانا ہے۔ تو آپ لوگ جلدی سے سبسکرائب کریں گے تو آپ لوگوں کو نئے آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن جلدی ملے گا
اور یہ جو بکری ہیں یہ بہت ہی ناراض کڑی ہوئی ہیں اور لگتا یہی ہے کہ اس کو گھاس نہیں دیا ہوا، جس وجہ سے یہ کڑی ہوئی ہیں۔ اور یہ جو بکری ہیں یہ گھاس کھا رہی ہیں۔ اور آج کل آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ بکریاں بہت زیادہ بکتی ہیں۔